अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? अभी जनाब अफ्तारी का अमल मुकम्मल हो गया है और इस वक्त जनाब मैं वो खबरें देख रहा था अभी 8 बजे वाली। तो वहाँ इमरान ख़ान की अजीब व गरीब मंतक, और इमरान ख़ान ने लगता है तय कर लिया है कि मैंने जनाब मुकाबला करना है तो फ़ौज से करना है। आप देखें उससे सवाल क्या किए जा रहा है और आगे वो जवाब क्या दे रहे हैं। लेकिन पहले मैं आपको ये बता रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला कि मौलाना फजल रहमान साहब जब सदर पाकिस्तान बनेंगे ना, अभी ये उनका बस एक इस्तीफ़ा रह गया सदर पाकिस्तान का, और गवर्नर पंजाब को भी कान से पकड़ के निकालेंगे, कान से पकड़ के। तो मौलाना फजल रहमान साहब सदर होंगे और मैं ख्वाहिश करता हूँ कि इमरान ख़ान कोई उसको ऐसा काम पड़ जाए कि जो सदर पाकिस्तान की इजाज़त से हो, और मौलाना फजल रहमान साहब कहे कि और इमरान ख़ान सदर पाकिस्तान को ख़त लिखे, दरख्वास्त लिखे कि मोहतरम ऑनरेबल जनाब मौलाना फजल रहमान ख़ान साहब, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। जैसे पहले इसने नवाज शरीफ को ख़त लिखा था ना कि मैं होमलेस हूँ। होमलेस वैसे यूरोप अमेरिका में बैगर को कहते हैं, जो भिखारी होता है ना हमारे इधर, उसको होमलेस कहता है। तो इसने नवाज शरीफ को प्लाट लेना था ना, प्लाट, तो इसने कहा था आई एम होमलेस, गिव मी वन प्लाट। तो इसको जनाब प्लाट मिला था। इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही कोई मौका आएगा कि मौलाना फजल रहमान साहब सदर, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म और इमरान ख़ान एक दरख्वास्त लिख रहा होगा, बखिदमत जनाब मौलाना फजल रहमान, बखिदमत जनाब शहबाज शरीफ, मैनू ए दो तो मैनू ए दो तो मैनू ए। एक दिन आना है, मैं आपको ये बता रहा हूँ, आना है। आ गया ना एक दिन, कैसे ऐसे मक्खन की तरह बाल से निकाल के और गया, हुकूमत से बाहर कर दिया कानूनी तरीके से। ये आप सोच सकते थे? पहले 10 दिन पहले तक आप सोच सकते थे? सब तबसरे आ रहे थे कि आज पाकिस्तान जब से बना है ना, उस वक़्त से लेके अब तक कोई अदम एतमाद कामयाब नहीं हुई। लेकिन कामयाब हो गई है। पहली अदम एतमाद कामयाब हुई है नवाज इसके ख़िलाफ़ जनाब मौलाना हाजी इमरान ख़ान न्याजी। अच्छा जी, उसने जो आज फिर गंदी बात की है, गंदी बातें ये कर रहा है। आज मुझे किसी ने क्लिप भेजा है कि कराची में इमरान ख़ान ने तकरीर की है कि मैं एंटी यूरोपियन नहीं हूँ, मैं एंटी अमेरिका नहीं हूँ, मैं एंटी इंडिया नहीं हूँ। तो नीचे लिखा हुआ था कि मैं एंटी पाकिस्तान हूँ, किसी ने अपनी तरफ से लिखा। बात तो यही है, हकीकत है। जो ये पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ कर रहा है ना, उसका सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। आज अदालतों ने कह दिया ना कि हम 24 घंटे के लिए जज हैं, 10 घंटे के लिए नहीं, 24 घंटे के लिए। जब भी ज़रूरत पड़ेगी आईनी और ऐसा बहरान मुल्क बचाने के लिए अदालतें निकलेंगी बाहर। फ़ौज भी 24 घंटे के लिए होती है, पुलिस भी 24 घंटे के लिए होती है, अदालतें भी 24 घंटे के लिए होती हैं। तो आज उसने क्या कहा है, उसको उन्होंने किसी ने पूछा है कि इमरान ख़ान तूने तोहफे क्यों बेचे हैं? कहता है मेरे तोहफे मेरी मर्ज़ी। वो जैसे पीछे औरतों ने जुलूस निकाले थे ना, मेरी जिस्म मेरी मर्ज़ी, उस हवाले से उसी काफ़ी रदीफ़ में लिखा गया है कि मेरे तोहफे मेरी मर्ज़ी, मैंने ख़रीद के बेच दिए हैं। यानी बेशर्मी की इंतहा है। और आगे क्या कहा है उसने, असल बात ये कहता है जी फ़ौजियों को जो DHA में प्लाट मिलते हैं वो आगे नहीं बेचते। अब इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि वो उसको सवाल पूछा है किसी सहाफ़ी ने, और वो कह रहा है जी फ़ौजियों को जो प्लाट मिलते हैं वो आगे क्यों बेचते हैं। आप बताएं वो फ़ौज में तकसीम चाह रहा है कि नहीं, वो फ़ौज के ऊपर हमले कर रहा है कि नहीं। ये कोई तुक बनता है इस बात का? कोई उसका हमायती मुझे बता दे कि इस बात का क्या तुक बनता है कि उसको कहा गया कि तुम तोहफे क्यों बेच रहे हो। कहता है जी फ़ौजी आगे से प्लाट नहीं बेचते। कोई इसका तुक बनता है? भाई तुम कहो कि मैंने अपने बेचे हैं, कोई और मुझसे जुर्माना लेना है तो ले लें, मुझे कानून का नहीं पता। भाई तोशा खाना का एक डिपार्टमेंट है,
جہاں یہ سارے گفٹ جمع ہوتے ہیں، یہ جتنے گفٹ آتے ہیں نا جمع ہوتے ہیں. یہ اینک مجھے دی ہے جی، میں وزیر اعظم ہوں، مجھے دبئی کے صدر نے یہ اینک دے دی ہے، سونے کی ہے. ٹھیک ہے، میں آ کے توشے خانہ میں جمع کراؤں گا. اور توشے خانے میں یہ قانون یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کا مسئلہ ہے، مال ہے، اس کو نیلام کیا جائے گا. ہاں، صدر کو اجازت ہوتی ہے کہ نیلامی میں ان کے لیے وزیر اعظم کو رعایت ہوتی ہے کہ آپ اتنے % دے کے کر سکتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہوتا کہ یہ آپ 10 روپے کی دیں، 10 روپے کی لیں اور 10 لاکھ کی بیچ دیں. یہ نہیں ہوتا بھائی، یہ نہیں ہوتا. میرا جسم میری مرضی، یہ نہیں چلے گا تمہارا، یہ نہیں چلے گا. اور پھر جناب اس نے یہ بالکل انتہائی غلط بات کی ہے کہ فوجیوں کو پلاٹ ملتے ہیں، وہ نہیں بیچتے. میں کیوں نہ بیچوں؟ میری جسم میرا مرضی. یہ عمران خان تم غلط رستے پہ ہو. انشاءاللہ تعالیٰ سدھر جاؤ گے چاند ہی دنوں میں. عید سے پہلے آپ کی گرفتاری متوقع ہے. بہت سارے کیس کھل گئے ہیں. آپ نے جو بھگایا ہے نا ان کو، شہزاد اکبر وغیرہ کو جو بھگایا ہے، ہم عدالتوں سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جو بھی انڈر انویسٹیگیشن ہے اس کو باہر نہ جانے دیا جائے. آخر مریم کو روکا گیا، شہباز شریف کو روکا گیا، تو یہ ان کو شہزاد اکبر کو کیوں جانے دیا گیا ہے؟ نہیں جانے دینا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. اور عمران خان نے کہا جی کہ وقت آنے پہ میں بتاؤں گا کہ قمر جاوید باجوہ صاحب نے کیا کیا ہے کیا نہیں کیا. وہ مسلسل ہرزہ سرائی کر رہا ہے. ہرزہ سرائی کا مطلب ہے کہ گالم گلوچ کر رہے ہیں وہ اداروں کو. آج اس کو چیف جسٹس عطاف بندیال نے بھی جواب دے دی ہے، DGISPR کا. پھر اس نے کہا ہے کہ جو میرا موقف ہے وہ ٹھیک ہے، DGISPR جنرل افتخار کا موقف غلط ہے. یہ عمران خان نے آج پھر کہا ہے. اپنے جو اس کے گروپ کے صحافی ہیں نا، یہ سمیع ابراہیم، عمران ریاض، یہ صابر شاکر، ان کو بلا کے وہ کرتا ہوتا ہے ہمیشہ. یہی اس کو مس گائیڈ کر رہے ہیں. جو مس گائیڈ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. اور اب کیا کر رہے ہیں؟ فواد چودھری کا کیا بیان آیا وہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم جی الیکشن کمیشن کے اوپر ریفرنس دائر کریں گے. وہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کیوں کر رہا ہے؟ 8 سال تک انہوں نے اس کیس کو لمکایا ہے، 8 سال تک. اور اب یہ کہتے ہیں جی اس کیس کو کیوں لمکایا ہے. میں یہ بالکل سیریس بات کر رہا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگنے والی ہے. آپ جو پاکستان جسٹس پارٹی ہے، جو تحریک انصاف کا ترجمہ بنتا ہے انگلش میں جسٹس پارٹی، اس میں شمولیت کا اعلان کریں لوگ سارے، اور وہ انشاءاللہ اس کا بھی احتساب کرے گی، تحریک انصاف کا بھی احتساب کرے گی. ہم انشاءاللہ مل کے نون لیگ کے ساتھ مل کے اپنی پارٹی کو بھی مضبوط کریں گے. اور ہم نے انہی کو ٹھکانے لگانا ہے، ان کو سیاسی طور پہ. یہ پابندی لگی ہی لگی. یہ ذہن میں رکھ لیں، جو انہوں نے اداروں کا حال کیا ہے، اللہ نہ کرے یہ دوبارہ آئیں، اللہ نہ کرے. کوئی گورنر ہے تو اس کا پٹھا پاؤں ہے. آج پھر انہوں نے حلف لینا ہے. اس سے عارف علوی نے کہتا ہے جی میں حلف نہیں لوں گا. اس کو نکال باہر کرو، پٹیشن دائر کرو، اس کو نکالو باہر ان کو. یہ گندے انڈے ہیں، گندے انڈے. گندے انڈوں کو بندہ ٹوکری میں نہیں رکھتا. جب پتہ چل جاتا ہے نا گندے انڈے ہیں تو ان کو نالی میں پھینکا جاتا ہے. یہ گندے انڈے ہیں. انہوں نے ثابت کیا کہ ہم گندے انڈے ہیں. چاہے گورنر پنجاب ہو، چاہے گورنر سندھ ہو، چاہے گورنر وہ KPK کا ہو، چاہے گورنر جو بھی ہیں. اور یہ جتنے بھی ان کے آئینی ادارے تھے، انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے نا غیر قانونی اور غیر آئینی چیزوں میں ملوث کیا ہے. بالکل انہوں نے کہا جی ہم نے آئین قانون کی بات تو ماننی نہیں نا، ہم نے ماننی ہے، آئین قانون کی نہیں ماننی. واہ مانی واہ، اپنا فلسفہ، اپنا مذہب بنا رہے ہو، اپنا آئین بنا رہے ہو، اپنا قانون بنا رہے ہو، اپنی مدینہ کی ریاست بنا رہے ہو. اللہ رحم کرے تمہارے حال پہ. بس اب تمہارے جو اچھے دن تھے نا وہ گزر گئے ہیں. تے ہون جناب احتساب دے دن آ گئے نے. تے جناب مجھے تو عمران کی عید جیل میں نظر آ رہی ہے.
آپ بتا دیں اس میں حکومت دیر کیوں کر رہی ہے بھائی توشہ خانہ کیس میں؟ اس کو نہیں چھوڑنا بالکل، یہ وہ زخمی ریچھ کی طرح باہر پھر رہے، اس کو پکڑو، نظر بند کرو، اس کے اوپر توشہ خانہ کا کیس بناؤ جو بن رہا ہے، ٹھیک ہے؟